ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا معزز سامعین خواتین اسلام سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کی تعریف توصیف کبریائی بڑائی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں جس اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما نے ہم تمام بنی نوع انسان کو اس دار فانی کے اندر پیدا کیا ہماری رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا بے شمار نعمتوں سے نوازا امت محمدیہ کا شرف بخشا اسلام جیسی نعمت سے سرفراز کیا ساری تعریفیں اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہیں اس کے بعد درود و سلام نازل و اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے ان تمام پاک صفت انبیاء کرام پر جن کو اللہ رب العالمین نے اس کائنات کے اندر نبی اور رسول بنا کر بھیجا خصوصاً درود و سلام نازل و ہمارے آخری نبی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ جناب عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جو اس کائنات کے آخری رسول آخری پیغمبر سید الانبیاء خاتم المرسلین اور رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیے گئے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معزز سامعین میں نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 160 پر چار آپ کے سامنے پڑھی ہے اور اسی آیت کے تحت کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں میں اللہ رب کریم سے دعا گو ہوں الہ العالمین مجھے حق بات کہنے کی توفیق عطا فرما الہی کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرما آمین سامعین جس موضوع پر میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنے جا رہا ہوں وہ ہے امت پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق جو نبی ہمارے لیے راتوں کو اٹھ کر کے تہجد میں اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میری امت کو کیا ہوگا قیامت کے دن میری امت کے ساتھ کیا سلوک ہونے والا ہے اللہ رب العالمین سے اپنی امت کی بھلائی کی دعا مانگے اللہ رب العالمین کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے فریاد کرے اپنی امت کے لیے لیکن سوال پیدا ہوتا ہے
کہ وہ امت اپنے نبی کے لیے کیا کرتی ہے، کیا اس امت نے اپنے نبی کا حق ادا کیا جس نبی کو اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، اور جس کی تعریف اللہ رب العالمین نے یہ کہتے ہوئے کہا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ رب العالمین نے مومنوں پر احسان کیا ہے، اور وہ احسان کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے انہی میں سے ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس رسول کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ وہ رسول تمہیں قرآن پڑھ کر کے سناتا ہے، وہ رسول تمہیں ہدایت کی باتیں بتاتا ہے، وہ رسول تمہیں حکمت کی باتیں بتاتا ہے، وہ تمہیں قرآن تلاوت کر کے بتاتا ہے، وہ تمہیں پاک کرتا ہے غلاظت سے، گناہوں سے، شرک سے، خرافات سے، تمام گناہوں سے جو رسول تمہیں پاک کرتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور رب کہتا ہے اس رسول کے آنے سے پہلے تم گمراہی میں تھے، اللہ رب العالمین کی عبادت سے تم غافل تھے، اس رسول کو بھیج کر رب کائنات نے کہا ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے، اللہ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا، لیکن کہیں یہ نہیں کہا کہ ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا، لیکن رسول کو بھیج کر، رسول کو ہمیں دے کر اللہ نے کہا اے مومنوں ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے، کیونکہ اس رسول کے ذریعے سے تمہیں ہدایت ملی ہے، اس رسول کے ذریعے سے تم نے اللہ کو پہچانا ہے، اس رسول کے ذریعے سے تم نے اپنے آپ کو پہچانا کہ مجھے کیوں پیدا کیا گیا ہے، اس رسول کے ذریعے سے تم اپنے آپ کو جہنم سے بچا سکتے ہو، اس رسول کی اتباع اور اطاعت کر کے تم اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا سکتے ہو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ رسول بھیج کر ہم نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے، اللہ رب العالمین نے رسول دے کر کے ہمیں احسان بتلایا کہ تمہارے اوپر احسان کیا، اب اس امت کا حق کیا بنتا ہے، اس امت کے لیے کیا ضروری ہے، وہ اپنے نبی کے جو حقوق ہیں وہ ادا کر رہے ہیں، نبی کا پہلا حق جو ہے وہ آپ کے اوپر ایمان لانا ہے، ہماری پہلی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اللہ کے نبی کے اوپر ایمان لائیں، قرآن کہتا ہے فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا، تم ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اور اس نور پر جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، وہ نور کیا ہے، قرآن ہے، قرآن کو اللہ نے نور کہا ہے، جس طرح سے روشنی کے ذریعے سے اندھیرا ختم ہو جاتا ہے، ایسے ہی اللہ نے قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت کی طرف، لوگوں کو گمراہی سے نکال کر صراط مستقیم کی طرف لا کر کے کھڑا کیا، تو اللہ نے کہا اس قرآن کے اوپر ایمان لاؤ جس کو ہم نے نازل کیا ہے، تو قرآن کے اوپر ایمان لانا، اللہ کے اوپر ایمان لانا، اس کے رسول کے اوپر ایمان لانا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے، اور رسول کے اوپر ایمان لانا یہ ایک مسلمان کے لیے، ایک انسان کے لیے پہلا حق ہے، ایمان جس کو کہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہیں، اپنے آپ کو مومن تو کہتے ہیں، لیکن ایمان کہتے کس کو ہے، کیا صرف زبانی دعویٰ کر لینے سے ایک انسان مومن ہو جاتا ہے، یا اس کو کچھ ثابت کرنا پڑتا ہے، ایمان کہتے ہیں زبان سے اقرار کرنا، دل سے ماننا، اور عمل کے ذریعے سے ثابت کرنا، اقرار باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان، جب یہ تین چیزیں کسی انسان کے پاس ہو تو وہ انسان ایمان والا ہوتا ہے، وہ انسان مومن ہوتا ہے، اگر تین میں ایک چیز بھی اس کے پاس نہیں ہے تو پھر وہ انسان ایمان والا نہیں ہوتا، پھر وہ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہے، پھر وہ اپنے آپ کو مسلمان اور ایمان والا نہ کہے، کیوں؟ قرآن کی آیت پڑھی، اللہ رب العالمین فرماتا ہے اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، جب منافقین اللہ کے نبی کے پاس آتے تو کہتے کہ اللہ کے نبی ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ نے کہا کہ اللہ جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں، سوال پیدا ہوتا ہے
کہ جو بات منافق کہہ رہا ہے وہی بات تو اللہ کہہ رہا ہے. منافق کہہ رہا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ کہہ رہا ہے ہاں آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن پھر اللہ کہہ رہا ہے واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون, لیکن اللہ کہتا میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ منافق جھوٹے ہیں. کیوں جھوٹے ہیں بھائی؟ زبان سے اقرار کر رہا ہے لیکن دل سے اس نے کبھی اللہ کے نبی کو رسول نہیں مانا, صرف زبان سے رسول مانا, صرف زبان سے اقرار کیا. دل سے مسلمان ہونے کا اقرار, اللہ کے نبی کو اللہ کے رسول ہونے کا اقرار منافقوں نے نہیں کیا, اس لیے اللہ نے کہا یہ جھوٹے ہیں, یہ مسلمان نہیں. تو کیا پتہ چلا کہ صرف زبان سے اقرار کر لینے والا انسان مسلمان نہیں ہوتا ہے, دل سے بھی ماننا پڑے گا, اور دل سے ماننے کے بعد عمل کے ذریعے سے بھی ثابت کرنا پڑے گا کہ میں مسلمان ہوں. ورنہ منافقین بھی اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھتے تھے, منافقین اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھتے تھے, مسجد نبوی میں پڑھتے تھے, لیکن دل سے اس نے کبھی نہیں مانا. یہ نفاق تھا مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے. ابو طالب نے دل سے اسلام کو مانا تھا, اس نے دل سے اقرار کیا تھا کہ اسلام سچا مذہب ہے, لیکن زبان سے اقرار نہیں کیا, اس لیے اس کو بھی اللہ نے کہا یہ کافر ہے. تو یہ تین چیزیں بیک وقت جس انسان کے پاس ہو وہی انسان مسلمان ہے. زبان سے اقرار کرنا, دل سے ماننا, عمل کے ذریعے سے ثابت کرنا. اگر ایک چیز بھی ہمارے پاس نہیں ہے تو پھر وہ انسان مسلمان نہیں ہو سکتا. اب سوال پیدا ہوتا ہے, ہم مسلمان زبان سے اللہ اور اس کے رسول کا اقرار کرتے ہیں, دل سے بھی مانتے ہیں, لیکن ہمارے پاس ایک چیز کی کمی ہے, وہ ہے عمل کی کمی. عمل میں سستی کرتے ہیں, اپنی مرضی کی عبادت کرتے ہیں. کتنے کلمے پڑھنے والے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو یہ کہتا تو ہے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں, اس کے رسول کے اوپر ایمان رکھتا ہوں, لیکن عمل سے وہ ثابت نہیں کرتا ہے. تو کیا ایسا انسان مسلمان ہو سکتا ہے؟ ایسا انسان اللہ والے ہو سکتے ہیں؟ کیا اللہ رب العالمین ایسے انسانوں کو جنت میں داخل کرے گا؟ تو یہ تین چیزیں ضروری ہیں. تو پہلا حق کیا ہے کہ رسول کے اوپر ایمان لانا, اور دوسرا حق کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول ماننا. آخری رسول, اللہ کے نبی نے فرمایا میرے بعد 30 کے قریب لوگ ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے, 30 کے قریب دجال پیدا ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے. اگر کوئی اللہ کے نبی کو آخری نبی نہیں مانتا وہ بھی مسلمان نہیں ہے. قرآن کہتا ہے ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں اور سلسلے نبوت کو ختم کرنے والے, آپ آخری نبی ہیں, آخری رسول ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اس بات کا بھی اقرار کرنا پڑے گا. اگر کوئی آپ کو آخری نبی نہیں مانتا, آپ کے بعد بھی کوئی نبی آنے کا انتظار کرتا ہے, تو وہ بھی مسلمان نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے لیکن بحیثیت نبی نہیں آئیں گے, بحیثیت امتی آئیں گے, وہ امت محمدیہ کے اوپر عمل کریں گے, قرآن کے اوپر عمل کریں گے, وہ اپنی مذہب, وہ اپنے دین کے اوپر عمل نہیں کریں گے. جو وہ اللہ کے نبی سے پہلے جو نبی بن کر کے آئے تھے اور ان کا دین, ان کی شریعت, ان کا قانون جو الگ تھا, اس کے اوپر وہ عمل نہیں کریں گے. تو اللہ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا حق یہ کہ آپ کو آخری رسول مانا جائے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں ہے. اور تیسرا حق یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کی جائے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. سورہ محمد کی یہ آیت ہے, آیت نمبر 33. اللہ نے فرمایا اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی اطاعت کرو, ولا تبطلوا اعمالکم, اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. یہ رسول کی مخالفت کر کے, رسول کی خلاف ورزی کر کے, شریعت اسلامیہ سے ہٹ کر کے عمل کر کے اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو. ایک انسان اگر اللہ کے رسول کو مانتا بھی ہے لیکن عبادت نبی کے طریقے پہ نہیں کرتا ہے, روزے, نماز, صدقہ, خیرات نبی کے طریقے پہ نہیں کرتا ہے, جو رسول نے دیا ہے اسے نہ لے کر کے اپنی مرضی کی عبادتیں کرتا ہے, اللہ رب العالمین کہتا ہے ایسے لوگوں کی عبادتوں کو اللہ ضائع کر دے گا.
ما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. اللہ کہتا رسول جو دے وہ لے لو اور رسول جس چیز سے روک دے اسے روک جاؤ. تو اللہ کے یہاں عبادتیں تب قبول ہوتی ہیں جب وہ عبادت رسول کے فرمان کے مطابق ہو، رسول کی اطاعت کی جائے. آج کتنے مسلمان ایسے ہیں جو مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن عبادتیں اپنی مرضی کی کرتے ہیں، بات اپنی مرضی کی کرتے ہیں، رسول کی بات آنے کے باوجود اپنے رسول کی بات نہ مان کر کسی اور کی بات کو مانتا ہے. اللہ کہتا ہے ولا تبتلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو برباد نہ کرو، کسی اور کو اپنا قائد نہ مانو، کسی اور کو اپنا رہبر نہ مانو، کسی اور کو اپنا آئیڈیل نہ مانو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آئیڈیل بنایا ہے، نمونہ بنایا ہے، تم ان کی اتباع کرو، تم ان کی پیروی کرو، تم ان کے نقش قدم پہ چلو، تب تمہاری عبادتیں قبول کی جائیں گی، ورنہ تمہاری عبادتیں برباد کر دی جائیں گی، اللہ کے یہاں وہ عبادتیں قبول نہیں ہوں گی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. رسول کی مخالفت کرنے والا کبھی بھی اللہ رب العالمین کا اطاعت گزار بندہ نہیں بن سکتا. اللہ سے محبت کی دلیل ہے کہ وہ رسول سے محبت کرے، رسول کی پیروی کرے، رسول کی اتباع کرے، تبھی جا کر کے وہ اللہ سے صحیح معنی میں محبت کا دعویٰ کر سکتا ہے. تو اللہ نے فرمایا من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے رسول کی اطاعت نہیں کی اس نے اللہ کی بھی اطاعت نہیں کی. سورہ انفال کی آیت پڑھیے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے آیت نمبر 34 ہے، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه. اے ایمان والو، جب رسول تمہیں بلائے اس چیز کی طرف جس کے ذریعے سے تمہاری زندگی سنور جائے، تمہاری زندگی کی طرف وہ دعوت دے، تو تم رسول کی دعوت کو قبول کرو. یہ اللہ کے نبی کا حق ہے، یہ اللہ کے نبی کا حق ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے. رسول جب بھی بلائے، جس چیز کے لیے بلائے، تم ان کی بات کو مان لو، تم ان کی مخالفت نہیں کر سکتے. اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ بندے کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے امت محمدیہ کو یہ پیغام دیا کہ تم رسول کی اتباع کرو گے، رسول کی اطاعت کرو گے، رسول کی فرما برداری کرو گے، اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزارو گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا، قیل ومن ابا یا رسول اللہ، قال من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کا ہر فرد جنت میں جانے والے، مگر جو جنت میں جانے سے خود ہی انکار کر دے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی وہ کون بد نصیب ہوگا جو جنت میں جانے سے انکار کر دے، اللہ کے نبی نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میری اتباع کرے، جو میری اطاعت کرے وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس نے میری نافرمانی کی وہ جنت میں جانے سے اس نے انکار کر دیا. آج مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے، مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو نبی کی حدیث کی مخالفت کرتے ہیں، جو نبی کی حدیث کی مخالفت کرتے ہیں اور اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں، اپنے آپ کو ایمان والا بھی کہتے ہیں. میرے نبی نے کہا میری مخالفت کرنے والا کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، باقی سارے لوگ جنت میں جائیں گے. اگر جنت چاہتے ہو، جنت کا طلبگار ہو، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں میری اتباع کرو، میری پیروی کرو. اور چوتھا حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ یہ ہے کہ رسول سے محبت کی جائے، رسول سے محبت. ہم دعویٰ تو کرتے ہیں، کوئی بھی مسلمان یہ نہیں کہتا کہ اللہ کے نبی سے ہم محبت نہیں کرتے، کوئی بھی مسلمان یہ نہیں کہتا ہے کہ میں اللہ کے رسول سے محبت نہیں کرتا. لیکن ہماری محبت کا جو معیار ہے وہ کیا ہے اور قرآن کیا کہتا ہے، تمہاری محبت کیسی ہونی چاہیے؟ اللہ کہتا ہے قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترزونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ.
اللہ نے کہا کہیے قل ان کان آباؤکم وابناؤکم, اگر تمہاری محبت رسول سے, تمہارے باپ سے, تمہارے بیٹے سے, تمہارے بھائی سے, تمہارے خاندان والوں سے, تمہارے بیوی بچوں سے, تمام دنیا والوں سے زیادہ اگر تم محبت کرتے ہو, تمہاری حویلیوں سے جو تمہارے گھر مکان ہیں جن کو تم محبت کرتے ہو, پسند کرتے ہو, وہ تجارت جن میں نقصان ہونے کا تمہیں ڈر اور خوف ہے, تمہارے کمائے ہوئے مال, ان تمام چیزوں میں سے, تمام چیزوں سے زیادہ اللہ سے, اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد سے زیادہ اگر تمہیں پسند ہے تو تم اللہ سے محبت اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہو. اگر ان میں سے کوئی بھی ایک چیز بھی اللہ کی, نبی کی محبت پر غالب آ جائے تو اللہ نے فرمایا فتربسو, تو انتظار کرو کہ اللہ کے پاس سے تمہارے پاس عذاب آ جائے. آج ہماری حالت کیا ہے؟ نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہماری اولاد اگر شریعت کے خلاف کوئی فرمائش کر دے تو وہاں ہم اولاد کی بات مان لیتے ہیں اور شریعت کو کنارے رکھ دیتے ہیں. پھر نبی سے محبت کی یہ دلیل کہاں؟ یہ تو دلیل جھوٹی ہو گئی. ہماری شادی بیاہ اسلام جس طریقے سے کہتا ہے کرنے کے لیے اس طرح سے ہماری شادیاں نہیں ہوتی ہیں. وہاں ہم یہ کہتے ہیں ارے زندگی میں ایک بار خوشی آئی ہے, آج بھی شریعت کے اوپر عمل, آج بھی اسلام کے اوپر عمل, آج اپنی مرضی کو کر لینے دو نا. پھر ہم اللہ کے نبی کے اوپر بات کریں گے, پھر نبی کی بات کریں گے, پھر اللہ اور اس کے رسول کی بات کریں گے, پھر ان کی اطاعت و فرما برداری کریں گے. تم اپنی مرضی کے مطابق عمل کرتے ہو؟ اپنی مرضی کے مطابق تم محبت کرتے ہو؟ اللہ رب العالمین نے کہا ایسا انسان اللہ کے نبی سے محبت کرنے والا نہیں ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, اللہ نے کہا کیا تم اللہ کی بعض باتوں کو مانتے ہو اور بعض باتوں کا انکار کرتے ہو؟ جو چیز تم کو اچھی لگتی ہے اسے تم مان لیتے ہو اور جو چیز تم کو اچھی نہیں لگتی ہے تم اسے انکار کر دیتے ہو اور پھر کہتے ہو کہ مجھے اللہ کے نبی سے محبت ہے. نبی سے محبت کا معیار یہ ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, اللہ کے نبی نے فرمایا تم میں کا کوئی بھی انسان مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے, اس کے بیٹے سے, حتیٰ کہ پوری دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں, تب تک کوئی انسان مومن نہیں ہو سکتا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی میں آپ کو بہت چاہتا ہوں, بہت پیار کرتا ہوں, بہت محبت کرتا ہوں, لیکن دوسرے نمبر پہ پہلے میں اپنے آپ سے محبت کرتا ہوں, دوسرے نمبر پہ آپ کا درجہ ہے. میرے نبی نے کہا عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے, ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ تم نے نبی کو دوسرے نمبر پہ رکھا ہے. حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی اب آپ میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں. میرے نبی نے کہا عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہو گیا. آج ہماری زبان سے یہ تو دعویٰ ہے کہ نبی سے محبت کرتے ہیں لیکن میرے بھائیوں میں نے آپ کو بتایا زبانی دعوے کافی نہیں ہوتے ہیں, آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. ایک طرف ہمارے خاندان والوں کی محبت ہے ہمیں, ایک طرف ہماری بیوی کا مطالبہ ہے, ایک طرف میرے بچے کا مطالبہ ہے, ایک طرف شریعت کہتی ہے کہ یہ کام آپ نہیں کر سکتے. یہاں آپ آزمائے جا رہے ہو, یہاں آپ کے ایمان کا حساب لیا جا رہا ہے. اگر آپ نے اللہ کے نبی کی بات مان لی, اگر آپ نے شریعت کو مقدم رکھا, اگر آپ نے اللہ اور اس کے رسول کو مقدم رکھا تو پھر آپ ایمان والے ہو. اگر آپ نے کہا چلو بیٹے کی فرمائش ہے, بیوی کی فرمائش ہے, خاندان والوں کی فرمائش ہے, چلو کر دیتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ارے کماتے کس لیے ہیں, ویسے دولت کس لیے ہم لوگ کما رہے ہیں, اپنی اولاد اپنی بیوی بچوں کی خوشی کے لیے ہی تو کماتے ہیں, ان کی خوشی ان کی خواہش پوری کرنے کے لیے. آپ نے نبی کی شریعت کو, نبی کے حکم کو, نبی کے قانون کو, نبی کی لائی ہوئی شریعت کو پسے پشت ڈال دیا اور پھر اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کیا, یاد رکھیں وہ انسان مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. آپ کو عمل کے ذریعے سے بھی ثابت کرنا پڑے گا کہ میں اللہ کے نبی سے محبت کرتا ہوں. ایک طرف نبی کی بات ہے, ایک طرف پوری کائنات کی بات ہے. پوری کائنات کو ٹھوکر مار دو, نبی کی بات کو اپنا لو, پھر آپ اللہ کے نبی سے محبت کرنے والے قرار دیے جاؤ گے. اللہ رب العالمین نے نبی کا ایک حق یہ بتایا کہ نبی کی تعظیم کی جائے, نبی کی تعظیم کی جائے. اور نبی کی تعظیم کیا ہے؟ اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے ایمان والو تم اللہ سے اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو.
خطاب ہم سے ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو تم اللہ سے اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو کسی بھی معاملات میں، کسی بھی چیز میں اگر تم نبی سے آگے بڑھ گئے تو پھر تم ایمان والے نہیں ہو. نبی کا تعظیم کا یہ حق ہے، نبی کا تعظیم کا مقام ہے کہ تم ان کے پیچھے پیچھے چلو، ان کی اتباع کرو، ان کی اطاعت کرو، ان کی پیروی کرو، ان کے بتائے ہوئے طریقے پہ چلو. تم نبی سے آگے بڑھ جاؤ گے، اگر عبادت میں بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے تو میرے نبی نے کہا کہ پھر تمہارا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ کے نبی کے پاس کچھ صحابی آئے، آپ کو گھر میں نہیں پایا. ان لوگوں کا یہ نظریہ تھا، یہ ماننا تھا کہ نبی تو بخشے بخشائے ہیں، اللہ کے نبی کو تو اللہ نے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے، اس لیے ہمیں نبی سے بھی زیادہ عبادت کی ضرورت ہے، تب جا کے ہم جنت جا پائیں گے. ایک نے کہا کہ میں شادی نہیں کروں گا، دن رات عبادت. ایک نے کہا کہ میں ہمیشہ زندگی بھر روزہ ہی رکھتا رہوں گا. ایک نے کہا رات بھر میں نہیں سوؤں گا، تہجد ہی گزار دوں گا. اللہ کے نبی کو پتہ چلا، اللہ کے نبی نے کہا کیا تم لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کیے؟ کہا ہاں. اللہ کے نبی نے کہا تم میری سنت سے ہٹ رہے ہو، میری سنت سے ہٹ رہے ہو، یہ میرا طریقہ نہیں ہے، یہ میری سنت نہیں ہے، میں نے شادی بھی کی ہوئی ہے. نکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے، تو میری سنت سے اعراض نہیں کر سکتے. فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت سے اعراض کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی سے بھی اگر آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے عبادت میں. صحابی نے کیا غلط سوچا تھا کہ رات رات بھر تہجد پڑھوں گا؟ میرے نبی نے کہا غلط ہے، کیونکہ میں رات کو سوتا بھی ہوں اور تہجد بھی پڑھتا ہوں. تم بھی سویا کرو اور پھر تہجد کی نماز بھی پڑھا کرو. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو تم اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو، اگر تم آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے تو پھر تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے. اللہ رب العالمین آگے فرماتا ہے، سورہ حجرات کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اللہ نے کہا ایمان والو تم اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند کرنا، ورنہ اللہ تمہارے اعمال کو برباد کر دے گا. وانتم لا تشعرون، اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما کے درمیان نبی کی موجودگی میں نبی کی محفل میں ان کی آوازیں تھوڑی بلند ہو گئی. کوئی گستاخی نہیں تھی، کسی مسئلے میں دونوں کے درمیان بات چیت ہو گئی، نبی موجود ہیں، ان کی آواز تھوڑی اونچی ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کو بھیج کر کے، کائنات میں انبیاء کے بعد پہلا درجہ حضرت ابو بکر کا ہے، دوسرا درجہ حضرت عمر کا ہے، ان دونوں کو اللہ نصیحت کرتے ہوئے، تنبیہ کرتے ہوئے کہہ رہا ہے. اور یہ عام حکم ہے کہ ایمان والو اگر نبی کی محفل میں تمہاری آواز نبی کی آواز سے بلند ہو جائے تو تمہاری نیکیاں برباد کر دوں گا. مخالفت نہیں ہے، نبی کی مخالفت نہیں ہے، نبی کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر رہے، وہ صرف آواز بلند ہو جا رہی ہے. اللہ نے کہا نبی کی گستاخی ہے یہ، نبی کی تعظیم کرو، نبی کی محفل میں تمہاری آواز نیچے ہونی چاہیے. اب سوال پیدا ہوتا ہے، آج نبی نہیں ہے زندہ، آج نبی نہیں ہے، نبی کی حدیث موجود ہے، اگر نبی کی حدیث بیان کی جائے اور نبی کی حدیث کو چھوڑ کر کوئی اور بات کرے، کسی اور کو لے کر کے آئے کہ چلو اس کو ادھر رکھتے ہیں، ہم اس پر عمل کرتے ہیں، ذرا سوچئے ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اس کے لیے یہ حکم نازل نہیں ہوگا، اس کے اوپر یہ قانون نافذ نہیں ہوگا کہ تمہارے اعمال کو اللہ برباد کر دے گا، اس لیے کہ کیونکہ تم نے نبی کی بات نہیں مانی، تم نے نبی کی حدیث کو پشے پشت ڈال دیا، تم نے نبی کے قانون کو نہیں مانا. تو نبی کا تعظیم کا مقام یہ ہے کہ نبی کی اتباع کی جائے، نبی سے محبت کی جائے اور نبی کی بات کو مانی جائے. اگر نبی کی بات نہ مانی جائے گی تو پھر وہ انسان مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ آج یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہے، مسلمان میں ہوں لیکن نبی کی حدیث کی مخالفت کرنے والا میں، نبی سے محبت کا دعویٰ ہے لیکن جب نبی کی بات آ جائے اور ایک طرف میری بات آ جائے تو میں اپنے آپ کو ترجیح دیتا ہوں، نبی کی بات کو چھوڑ دیتا ہوں، پھر بھی میں مسلمان. یہ کیسا مسلمان ہے کہ ہم سب کچھ اپنی مرضی کی کریں اور پھر مسلمان بھی رہیں، ایمان والا بھی رہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا. اور ایک حق بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا نبی کا ایک حق یہ ہے کہ اختلافات میں آپ کو اپنا جج مانا جائے، اپنا فیصل مانا جائے،
نبی کی عدالت سے جو فیصلہ آ جائے اس کو تسلیم کر لیا جائے. قرآن کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. سورہ نساء کی آیت نمبر 65 ہے. اللہ نے فرمایا آپ کے رب کی قسم, اللہ قسم کھا کے کہہ رہا فلا و ربک, آپ کے رب کی قسم وہ انسان مومن نہیں ہے. کون مومن نہیں ہے, کون مومن نہیں ہے؟ فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, یہاں تک کہ جب آپ اس کے اختلافات میں اس کے جھگڑوں میں جب آپ فیصلہ کر دیں اور اس فیصلے کو وہ نہ مانے تو وہ مسلمان نہیں ہے. ارے بھائیو, آج کتنے ایسے مسئلے ہیں, کتنے ایسے اختلافات ہیں ہمارے درمیان. ہم لڑتے ہیں, جھگڑتے ہیں, اختلافات ہوتا ہے ہمارے درمیان. نبی کی بات لائی جاتی ہے, رکھی جاتی ہے کہ نبی یہ کہتے ہیں, لیکن اس کے باوجود نبی کی بات نہ مان کر ہم اپنے خواہش کی اتباع کرتے ہیں. اللہ نے کہا فلا و ربک, آپ کے رب کی قسم وہ مومن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اصل میں دو صحابی کے بارے میں نازل کیا. ان کے درمیان اختلاف ہو گیا تھا کھیت کے سیرابی کے معاملے میں, پانی کو سینچائی کے معاملے میں دونوں لڑ پڑے. ایک نے کہا پہلے میں اپنے کھیت میں پانی لے کے جاؤں گا, دوسرے نے کہا کہ نہیں میں پہلے اپنے کھیت میں لے کے جاؤں گا. اللہ کے نبی کے پاس آئے, اللہ کے نبی نے فیصلہ سنایا اس صحابی کے حق میں جو آپ کے پھوپھی زاد بھائی تھے. آپ کے پھوپھی زاد بھائی تھے, کہا پہلے تم اپنے کھیت میں پانی لے جاؤ, اس کے بعد اپنے بھائی کے کھیت میں پانی چھوڑ دینا. دوسرے نے کہہ دیا اللہ کے نبی سے, اللہ کے نبی آپ نے یہ فیصلہ رشتہ داری کی بنیاد پر کیا ہے, یہ آپ کا پھوپھی زاد بھائی ہے اس لیے آپ نے یہ فیصلہ سنایا. یہ سننا تھا نبی کے چہرے پہ غصے کا آثار ظاہر ہوئے. اللہ نے آسمان سے جبرائیل کو بھیج دیا اور کہا جاؤ پوری کائنات کے مسلمانوں کو جا کے کہہ دو فلا و ربک, آج کے بعد نبی کے فیصلے آ جانے کے بعد اگر کوئی نبی کی بات کو نہ مانتا ہے تو اللہ کی قسم اللہ نے کہا کہ وہ ایمان والا نہیں ہے, وہ مومن نہیں ہے. اور ماننا الگ چیز ہوتا ہے, ماننا بھی دو طرح کے ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے مجبوری میں ماننا, ایک ہوتا ہے خوشی خوشی ماننا. جیسے آج کل کی عدالتوں میں فیصلے ہوتے ہیں, فیصلہ ہمارے خلاف آ گیا مجبوراً ماننا پڑ رہا ہے, دل نہیں مان رہا ہے مجبوراً, لیکن رب نے کیا کہا میرے نبی کو فیصلے کو اگر تم نے مجبوراً مانا تب بھی تو مسلمان نہیں, تب بھی مسلمان نہیں ہو. اگر دل میں حرج ہے, اگر دل میں کوئی کھوٹ ہے, دل میں کوئی شک ہے کہ یہ فیصلہ نبی نے جو کیا ہے وہ انصاف کا نہیں ہے, اللہ نے کہا تب بھی تم مسلمان نہیں ہو, خوشی خوشی ماننا پڑے گا. دل میں کوئی حرج نہیں ہونی چاہیے, دل کے اندر کوئی کھوٹ نہیں ہونا چاہیے, خوشی خوشی نبی کا فیصلہ آ گیا آمنا وصدقنا کہنا پڑے گا تو تم ایمان والے ہو, اگر یہ چیز نہیں ہے تو تم پھر ایمان والے نہیں ہو. میرے بھائیو, اپنی اپنی زندگیوں میں جھانک کے دیکھو, اپنی اپنی زندگیوں میں جھانک کے دیکھو کتنی خامیاں ہمارے اندر ہیں. ایک چیز بتاتا ہوں, کتنے مسلمان ہیں جو اپنے مسلمان بھائی سے بات نہیں کرتے. میرے نبی کا فیصلہ کیا ہے معلوم؟ میرے نبی کا فیصلہ ہے کہ 3 دن سے زیادہ بات نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری عبادتوں کو قبول نہیں کرے گا, یہ نبی کا فیصلہ ہے. لیکن ہماری آنا, ہماری دشمنی, پھر بھی ہم نہیں بات کرتے, نہیں بات کریں گے, میں اس سے کیوں بات کروں؟ 3 دن کے بعد کوئی اگر بات نہ کرے تو اس کی عبادتیں اللہ قبول نہیں کرتا ہے. نبی کا یہ فیصلہ ہے, نبی کے فیصلے کو ہم نے نہیں مانا, ہم نے کہا کہ میں اپنی بات کرنے والا. میں نبی کی بات کو ہم نے کہاں مانا؟ اپنی مرضی, انا, دشمنی, بغض, کینہ. اگر نبی سے محبت ہے, اگر نبی کے فیصلے اگر نہیں مانیں گے تو ہم ایمان والا نہیں کہلائیں گے. لہذا ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ کے نبی کی اتباع, اطاعت اور پیروی کریں, تب جا کر کے ہم مسلمان کہلائیں گے, ورنہ ہم ایمان والا نہیں کہلائیں گے. نبی کے یہ حقوق ہیں, ہمارے اوپر یہ حق ہے جو ہمیں نبی کو دینا ہے. اگر ہم نے یہ حقوق نبی کو نہیں دیا تو یاد رکھیے کہ ہم ایمان والا نہیں کہلا سکتے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو کتاب اللہ اور سنت رسول پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہماری عبادتوں کو قبول فرما. الہ العالمین ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. الہ العالمین ہمارے دلوں میں اتحاد و اتفاق پیدا کر دے. الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ایک اور نیک بننے کی توفیق عطا فرما. الہی جب تک دنیا میں زندہ رکھ ایمان و اسلام پہ زندہ رکھ, جب خاتمہ فرما ایمان بالخیر خاتمہ فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.